میں اب انشاءاللہ اس بارے میں آپ کے سامنے دوسری حدیث پیش کروں گا جس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ ایک مجلس کی تین طلاق ہو یا ایک سے زیادہ مجلس کی تین طلاقیں، وہ بہرحال تین ہی شمار ہوتی ہیں۔ ابن شہاب زہری رحمہ اللہ تعالیٰ سے اور سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طریق سے مروی ہے، اور اس میں یہ الفاظ ہیں: وفیہ فطلقہا ثلاثۃ طلیقات عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فانفذہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابو داؤد کی روایت ہے، حدیث نمبر 2250۔ علامہ البانی رحمہ اللہ تعالیٰ کی تحقیق ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے، آپ سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ رقم 2465 میں آپ یہ حدیث دیکھ سکتے ہیں۔ عیاض ابن عبداللہ الفہری اور دیگر روات ابن شہاب زہری سے، اور وہ حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ حضرت عمر اجلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لعان کے بعد اپنی زوجہ کو تین طلاقیں دیں، فانفذہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نافذ قرار دیا۔ یہ میں نے مستقل واقعہ، اگرچہ یہ پہلا ہی ہے، مگر میں نے اس کو الگ سے مستقل دلیل کے طور پہ بیان کیا ہے، دوسری دلیل کے طور پر، اس لیے کہ وہ جو پہلی یعنی حضرت عمر اجلانی کا جو واقعہ ہے، وہ جو بخاری میں جن الفاظ کے ساتھ ہے تو ان میں یہ اضافہ نہیں ہے۔ یہ اضافہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نافذ قرار دیا تین طلاقوں کو، یہ اضافہ بخاری میں نہیں ہے، تو اس لیے میں نے اس کو الگ دلیل کے طور پر بیان کیا، الگ حدیث کے طور پر۔ یہ ابو داؤد میں یہ حدیث ہے اور صحیح سند کے ساتھ ہے، جیسے کہ ناصر الالبانی رحمہ اللہ کی تحقیق آپ کے سامنے میں نے پیش کی ہے۔ اس میں واضح الفاظ ہیں کہ انفذہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نافذ بھی قرار دیا تین طلاقوں کو۔ یہ مجھ پر اشکال ہو سکتا ہے کہ جب یہ حدیث اتنی واضح ہے تو میں نے وہ حضرت عمر اجلانی کے جو واقعہ میں اتنی لمبی چوڑی تقریر کی اس سے استدلال کے لیے، تو اس تقریر کی کیا ضرورت تھی؟ وہ اس لیے تھی کہ اگر بالفرض ابو داؤد کی کوئی اس حدیث کو نہیں مانتا تو بھی بخاری کی اس حدیث سے پھر بھی پتہ چلتا ہے کہ تین طلاقیں ایک مجلس کی تین ہی ہوتی ہیں، لیکن ابو داؤد کی یہ حدیث اگر آپ اس کے ساتھ لاحق کر دیں تو پھر تو بالکل بے غبار طریقے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تین طلاقوں کو تین ہی قرار دیتے تھے۔ تیسری حدیث قاسم بن محمد کے طریق سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتی ہیں: طلق رجل امرأته ثلاثة فتزوجها رجل ثم طلقها قبل ان يدخل بها فأراد زوجها الاول ان يتزوجها فسئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن ذلك فقال لا حتى يذوق الآخر من عسیلتها ما ذاق الاول۔ صحیح بخاری صحیح مسلم، حدیث نمبر 3604۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتی ہیں کہ ایک شخص نے اپنی زوجہ کو تین طلاقیں دیں، کسی دوسرے شخص نے اس سے نکاح کیا اور دوسرے شخص نے بھی طلاق دے دی، پہلے شخص نے ارادہ کیا اس بیوی سے دوبارہ نکاح کرنے کا، چونکہ دوسرے شخص نے ہمبستری سے پہلے طلاق دی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا گیا، صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ عورت اپنے پہلے شوہر سے اس وقت تک نکاح نہیں کر سکتی جب تک کہ دوسرا شوہر اس سے ہمبستری نہ کر لے۔ اب دیکھیے یہاں ہے، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک شخص نے تین طلاقیں دی اور نبی سے پوچھا گیا اس شخص کے بارے میں، کیا پوچھا گیا؟ کہ یا رسول اللہ، ایک شخص نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دی ہیں، تو کیا یہ تین طلاقوں کے بعد دوسرے شوہر سے نکاح کر کے پہلے کے پاس جا سکتی ہے؟ تو آپ نے کیا فرمایا؟ اس صورت میں جا سکتی ہے کہ دوسرا ہمبستری بھی کرے۔ اگر نبی کے دور میں یہ فرق ہوتا کہ ایک مجلس کی تین ایک ہیں اور مختلف مجلسوں کی تین تین ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوال پوچھتے، یہ کلیریفیکیشن کرنی پڑتی آپ کے سامنے کہ یا رسول اللہ، انہوں نے ایک مجلس میں دی ہیں یا الگ الگ مجلس میں دی ہیں، کیونکہ دونوں کا حکم الگ ہے۔ لیکن نبی نے نہیں پوچھا، الگ اطلاق بیان کیا، پوچھنے والے نے بھی الگ اطلاق پوچھا کہ ایک شخص نے تین دی ہیں، آپ نے بھی الگ اطلاق جواب دیا کہ تین دی ہیں تو اب رجوع نہیں ہو سکتا۔ صاف پتہ چلتا ہے کہ نبی کے دور میں یہ فرق کیا ہی نہیں جاتا تھا کہ اکٹھی تین طلاقوں کا کیا حکم ہے اور الگ الگ مجلسوں کی تین طلاقوں کا کیا حکم ہے۔ اگر یہ فرق نبی کے دور میں ہوتا تو ایسے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور سوال پوچھتے، کیونکہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ایک مجلس کی تین ایک ہوتی ہیں اور مختلف مجلسوں کی تین تین ہوتی ہیں، ان کے سامنے جب کوئی تین طلاقیں دے کے آتا ہے تو وہ علماء اس سے استفسار کرتے ہیں، سوال کرتے ہیں کہ ایک طہر میں دی ہیں یا الگ الگ طہر میں دی ہیں، کیونکہ ان کے ہاں فرق ہے، جبکہ نبی کے ہاں فرق نہیں تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال نہیں پوچھا۔ تو یہ بھی اس بات کی واضح علامت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں وقوع کے اعتبار سے، یعنی واقع ہونے کے لحاظ سے، اس میں کوئی فرق نہیں تھا کہ اکٹھی تین ہوں یا الگ الگ مجلسوں کی ہوں۔ ہاں، گناہ کے اعتبار سے یقیناً فرق ہے کہ اکٹھی تین دینا گناہ ہے اور تین مختلف طہروں میں تین دینا یہ گناہ نہیں ہے، تو گناہ کے اعتبار سے تو فرق ہے۔ پوچھنے والا یہ نہیں پوچھ رہا کہ یا رسول اللہ، جس نے تین دی ہیں اس کو گناہ ہوگا یا نہیں ہوگا، بلکہ وہ پوچھ رہا ہے کہ یا رسول اللہ، تو اس کی بیوی پہلے شوہر کے پاس جا سکتی ہے کہ نہیں جا سکتی، تو اس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دے رہے ہیں کہ نہیں جا سکتی۔
یہ تیسری حدیث ہے جو واضح ثبوت ہے اس بات کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بہرحال تین طلاقوں کو تین ہی سمجھا جاتا تھا۔ چوتھی حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، سنن بیہقی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 15587۔ اس میں آتا ہے کہ انھا سئلت عن الرجل یتزوج المرأۃ فیطلقها ثلاثا فقالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تحل للاول حتی یذوق الاخر اسیلتها وتذوق عسیلته۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال پوچھا گیا، پوچھنے والے نے پوچھا کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دی ہیں، اس شخص کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ عورت اب پہلے شوہر کے لیے حلال نہیں ہے جب تک کہ دوسرے شوہر سے نکاح کر کے اس سے ہم بستری نہ کر لے۔ اس میں بھی صاف ہے کہ حضرت عائشہ نے یہ بالکل بھی نہیں پوچھا کہ وہ اکٹھی تین دینے والے کے بارے میں پوچھ رہے ہو یا تین مختلف مہینوں کی تین دینے والے کے بارے میں پوچھ رہے ہو۔ اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ نبی کے دور میں، حضرت عائشہ کے دور میں، صحابہ کے دور میں یہ فرق نہیں تھا کہ اکٹھی تین دی ہیں یا الگ الگ۔ تبھی جو اس وقت کے مفتیان کرام تھے یا صحابہ کرام تھے وہ یہ پوچھا ہی نہیں کرتے تھے کہ اکٹھی تین دی ہیں یا الگ الگ مجلسوں میں دی ہیں، وہ علی طلاق تین کو تین ہی سمجھا کرتے تھے۔ پانچویں حدیث صحیح بخاری کی حدیث ہے، یہ حدیث نمبر 5332۔ اس میں آتا ہے ان ابن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ طلق امرأته لہ وهي حائض تطلیقۃ واحدہ فأمره رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یراجعها وكان عبد الله اذا سئل عن ذلك قال لعدیم ان كنت طلقتها ثلاثا فقد حرمت عليك حتى تنكح زوجا غيرك وزاد فيه غيره عن الليث حدثني نافع قال ابن عمر لو طلقت مرة او مرتين فان النبي صلى الله عليه وسلم امرني بهذا۔ صحیح بخاری میں یہ روایت کے پورے الفاظ ہیں جو میں نے آپ کے سامنے نقل کیے ہیں۔ اس میں آتا ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حالت حیض میں اپنی زوجہ کو ایک طلاق دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا کہ وہ بیوی سے رجوع کر لیں۔ آگے الفاظ ہیں کہ عبداللہ ابن عمر سے جب اس بارے میں پوچھا جاتا کہ کیا مرد اپنی بیوی سے رجوع کر سکتا ہے، یعنی حالت حیض میں اگر مرد نے طلاق دی ہو تو اپنی بیوی سے رجوع کر سکتا ہے، تو عبداللہ بن عمر جواب میں یہ فرماتے ہیں ان کنتا طلقتها ثلاثا اگر تو نے تین طلاقیں دی ہیں فقد حرمت علیکا تو پھر بیوی تجھ پر حرام ہو گئی جب تک کہ وہ کسی مرد سے نکاح نہیں کر لیتی۔ اور آگے الفاظ ہیں کہ ابن عمر نے فرمایا کہ اگر تم نے ایک مرتبہ طلاق دی ہے یا دو مرتبہ طلاق دی ہے تو پھر تو رجوع کر سکتے ہو، اس لیے کہ فإن النبی صلی اللہ علیہ وسلم امرنی بہذا، کیونکہ مجھے نبی نے اسی بات کا حکم دیا ہے۔ صاف طور پر ابن عمر نبی کا فتویٰ نقل کر رہے ہیں کہ نبی کا فتویٰ کیا ہے کہ تم نے حالت حیض میں ایک طلاق دی ہے تو رجوع کر سکتے ہو، یا دو دی ہیں تو بھی رجوع کر سکتے ہو، اگر تین طلاقیں دی ہیں تو تم رجوع نہیں کر سکتے۔ یہاں عبداللہ بن عمر نبی کا فتویٰ نقل کر رہے ہیں جو صحیح بخاری کی حدیث نمبر 5332 میں ہے۔ یہ بھی بالکل واضح حدیث ہے اس بات کی کہ غیر شرعی طلاق بھی واقع ہو جاتی ہے، خاص طور پر نبی کا عبداللہ بن عمر کو حالت حیض میں طلاق کے بعد رجوع کا حکم دینا خود اس کی علامت ہے کہ وہ طلاق واقع ہوئی ہے، کیونکہ اگر طلاق کل عدم ہوتی حالت حیض کی تو نبی رجوع کا حکم نہ دیتے، کیونکہ رجوع طلاق کے بعد ہی ہوتا ہے، اگر طلاق ہی نہ ہو تو پھر رجوع کا حکم کیسا؟ آپ فرماتے کہ کچھ بھی نہیں ہوا، بس گناہ ملا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوا، یہ فرماتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ پانچویں حدیث ہے جو اس بات کی واضح دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تین طلاقوں کے بعد رجوع کا حق نہیں دیتے تھے۔ چھٹی حدیث عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل عن رجل طلق امرأته ثلاثا فتزوجت زوجا فمات عنها قبل ان يدخل بها هل يتزوجها الاول قال لا حتى يذوق عسيلتها۔ مسند ابی اعلیٰ کی حدیث ہے، حدیث نمبر 4199، اور اس کی سند حسن ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اس شخص کے بارے میں مسئلہ کہ کسی نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دی ہیں تو اس کی بیوی نے کسی اور مرد سے نکاح کیا، دوسرا مرد ہم بستری کرنے سے پہلے اس کی موت واقع ہو گئی، تو اب یہ عورت پہلے شوہر سے نکاح کرنا چاہتی ہے، کیا کر سکتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، جب تک کہ کسی مرد سے نکاح کر کے وہ ہم بستری نہ کر لے۔ یہاں بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں پوچھا کہ پہلے شوہر نے ایک مجلس میں دی تھیں یا تین مختلف مجلسوں میں دی تھیں، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں طلاق واقع ہونے کے اعتبار سے کوئی فرق ہی نہیں تھا کہ اکٹھی تین یا اکٹھی تین کا حکم الگ ہو اور الگ الگ مجلسوں کا حکم الگ ہو۔ جبکہ ہمارے دور میں جو لوگ کہتے ہیں تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں، ان کے پاس جب کوئی مسئلہ پوچھنے آتا ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ ایک مجلس میں دی ہیں یا تین مختلف مہینوں میں دی ہیں، جبکہ نبی کے دور میں یہ فرق نہیں تھا۔ یہ فرق نہ ہونا اس کی علامت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں ایک مجلس کی تین طلاقیں بھی تین ہوتی ہیں اور مختلف مہینوں کی تین طلاقیں بھی تین ہی ہوتی ہیں۔ ساتویں حدیث عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے،
سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الرجل یطلق امرأته ثلاثا فیتزوجها الرجل فیغلق الباب ویرخی السترة ثم یطلقها قبل ان يدخل بها قال لا تحل للأول حتى يجامعها الآخر۔ سنن نسائی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 3415، اور البانی رحمہ اللہ تعالی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں صحیح ضعیف سنن نسائی۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس شخص کے بارے میں پوچھا گیا جس نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دیں، تین طلاقوں کے بعد کسی شخص نے اس کی عورت سے نکاح کیا، گھر میں گیا اپنی بیوی کے پاس، دروازہ بند کیا اور پردہ گرایا، لیکن زوجہ کو ہاتھ لگانے سے پہلے ہی اس نے طلاق دے دی، تو کیا یہ عورت پہلے شوہر سے نکاح کر سکتی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پہلے شوہر کے لیے حلال نہیں ہے۔ یہاں بھی ہے کہ نبی نے یہ نہیں پوچھا کہ پہلے شوہر نے کس طرح سے طلاقیں دی تھیں، بلکہ آپ نے صاف فرمایا کہ تین دی ہیں، تو بہرحال پہلے شوہر سے رجوع نہیں ہو سکتا۔ یہ ساتویں حدیث ہے۔ آٹھویں حدیث، امام شافعی کی مشہور کتاب ہے کتاب الام للشافعی، اس میں امام شافعی رحمہ اللہ تعالی یہ روایت نقل کرتے ہیں، میں وہ پورے اس کے عربی الفاظ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ امام شافعی فرماتے ہیں اخبرنا عمی محمد بن علی بن شافع عن عبداللہ بن علی بن السائب عن نافع بن عجیر بن عبد یزید ان رکانۃ بن عبد یزید طلق امرأته سہیمۃ البتۃ ثم اتى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ انی طلقت امرأتی سہیمۃ البتۃ والله ما اردت الا واحدہ، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لركانة والله ما أردت إلا واحدة، فقال ركانة والله ما أردت إلا واحدة، فردها إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فطلقها الثانية في زمان عمر رضي الله تعالى عنه والثالثة في زمان عثمان۔ امام شافعی یہ حدیث نقل کرتے ہیں اپنے چچا سے، یعنی محمد ابن علی۔ محمد ابن علی امام شافعی کے چچا تھے، اور محمد ابن علی اپنے والد کے چچا زاد بھائی عبداللہ ابن علی ابن صائب سے نقل کرتے ہیں، اور عبداللہ ابن علی ابن صائب وہ اپنے والد کے چچا زاد بھائی نافع ابن عجیر سے، اور نافع ابن عجیر اپنے چچا یعنی حضرت رکانہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ حضرت رکانہ نے اپنی بیوی سہیمہ کو تین طلاقیں دی اور نبی کے پاس آئے اور اس کے یا رسول اللہ، اللہ کی قسم میرا ارادہ ایک کا تھا، آپ نے دوبارہ ان سے قسم لی، کیا واقعی تمہارا ارادہ ایک طلاق کا تھا؟ کیا تم اس پر قسم اٹھا سکتے ہو؟ حضرت رکانہ نے دوبارہ فرمایا واللہ ما اردت الا واحدۃ، اللہ کی قسم یا رسول اللہ میں نے ایک طلاق دینے کا ارادہ کیا تھا۔ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زوجہ کو واپس لوٹا دیا۔ دوسری طلاق انہوں نے حضرت عمر کے دور خلافت میں دی، اور تیسری حضرت عثمان کے دور خلافت میں۔ یہ حدیث بالکل صحیح سند سے ہے۔ یہ جو حضرت رکانہ کا واقعہ جس میں آتا ہے کہ ایک مجلس کی تین کو نبی نے ایک قرار، اس کی سب سے بہترین سند یہ ہے، باقی تمام سندیں بہت ہی کمزور ضعیف ہیں، جیسے کہ میں پچھلے ایپیسوڈز میں بہت ڈیٹیل میں یہ بات بتا چکا ہوں۔ یہ والی سند ہے بالکل بے غبار اور صحیح سند ہے، جس میں آتا ہے کہ حضرت رکانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تین طلاقوں کو ایک کی نیت سے دیا تھا۔ عرب کی عادت تھی کہ ایک بات کو تین بار دہرایا کرتے تھے، جیسے میں نے عرض کیا نا، آپ سانپ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں سانپ سانپ سانپ، وہ ہوتا ایک ہی ہے لیکن آپ تاکید کے لیے تین دفعہ دہرا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رکانہ سے قسم اٹھوائی کہ کیا ایک کا ارادہ تھا۔ یہ قسم اٹھوانا اس کی علامت ہے کہ حضرت ایک کا ارادہ نہ ہوتا تو پھر تین طلاقوں کو تین دفعہ ریپیٹ کرنے سے تین تین ہی واقع ہو جاتی ہیں۔ اگر تین طلاقوں کے لفظ کو تین دفعہ کسی نے ریپیٹ کیا تو تین واقع ہو جاتی ہیں۔ اگر تین طلاقیں نبی کے دور میں ایک ہوتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کیوں قسم اٹھواتے؟ فرماتے ہیں اگر تین کی نیت تھی تو بھی ایک ہی ہوئی ہیں، تو یہ ساری ان سب چیزوں کی کیا ضرورت تھی؟ بعض لوگ اس حدیث کی سند پر اعتراض کرتے ہیں، لیکن یہ جو سند ہے امام شافعی نے جو اپنی سند پیش کی ہے، تو حضرت رکانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ تمام رشتہ دار ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس حدیث کے ایک ایک راوی حضرت رکانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آل اولاد میں ہیں، اور ان کی پوری رشتہ داری میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، اور امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ حضرت رکانہ کی آل اولاد میں سے تھے جو اپنے گھر کے واقعات کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں۔ اسی وجہ سے امام ابو داؤد نے بھی اس حدیث کو ترجیح دی ہے کہ حضرت رکانہ سے منقول جتنی روایتیں ان میں سب سے اوتھینٹک سب سے مستند روایت بہرحال یہ ہے، کیونکہ حضرت رکانہ کے اہل خانہ جتنا بہترین انداز سے واقعے کو نقل کر سکتے ہیں امام ابو داؤد فرماتے ہیں اتنا کوئی اور نقل نہیں کر سکتا۔ اور یہی بھی یاد رکھیں اس حدیث کے ایک ایک راوی کی توثیق ہے، کیونکہ علامہ ابن عبد البر فرماتے ہیں روایت الشافعی لحدیث رکانہ تھا عن عمی اتم، امام شافعی کی جو روایت ہے حضرت رکانہ کی جو اپنے چچا سے نقل کرتے ہیں وہ زیادہ کامل ہے، اور زیادہ اس بات یعنی کامل کا مطلب زیادہ اس کے الفاظ میں ضبط ہے۔ اب میں بتاؤں گی اس سند پر کیا کیا اعتراضات کیے گئے ہیں، کیونکہ یہ حدیث بالکل واضح ہے تو اس سند کو ضعیف قرار دینے کے لیے بہت سارے تکلفات سے کام لیا گیا ہے۔
اس میں ایک تکلف یہ اٹھایا گیا ہے کہ نافع ابن عجیر ایک سند کے اعتبار سے یہ کہتے ہیں کہ حضرت رکانہ کے بھائی ہیں اور ایک راوی انہیں حضرت رکانہ کا بھتیجا کہتا ہے۔ نیز ایک روایت میں آتا ہے کہ طلاق یافتہ زوجہ کا نام سہیمہ تھا، دوسری روایت میں آتا ہے حشیمہ تھا۔ تو یاد رکھیے، یہ کوئی ایسے اعتراضات نہیں ہوتے جس کی وجہ سے حدیث ضعیف ہو جائے۔ ایک راوی کہہ رہے ہیں کہ حضرت نافع ابن عجیر یہ حضرت رکانہ کے بھائی ہیں، دوسرے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ بھتیجے ہیں، تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے راوی کا ضعیف یا کمزور ہونا لازم نہیں آتا۔ اسی طرح سہیمہ یا حشیمہ، تو ظاہر ہے کتابت کی کوئی غلطی ہوئی ہے، کسی نے حشیمہ کہہ دیا، کسی نے سہیمہ کہہ دیا۔ جو بھی علم حدیث میں ذرا سی بھی شدھ بدھ رکھتا ہے وہ جانتا ہے کہ اس قسم کی جو اختلاف ہے یا اس قسم کے جو نسخوں کی غلطیاں ہوتی ہیں اس سے حدیث کبھی بھی کمزور نہیں ہوتی۔ ایسے خطائیں تو بخاری اور مسلم میں بھی موجود ہیں۔ بخاری مسلم کی ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم جب نازل ہوں گے یزع الحربا، وہ حربا کو ختم کر دیں گے، اور بخاری کی حدیث میں آتا ہے یزع الجزیہ، وہ جزیہ کو ختم کر دیں گے۔ تو ظاہر ہے ہم کہتے ہیں حربا اصل میں جزیہ لفظ تھا، جس کو نقطوں کی کمی بیشی کی وجہ سے اس کو جزیہ کو کسی راوی نے حربا نقل کر دیا ہے۔ تو اس طرح کے جو الفاظ ہیں کہ سہیمہ کو حشیمہ کہہ دیا یا نافع ابن عجیر کو بھتیجے کے بجائے بھائی کہہ دیا، ان الفاظ سے یاد رکھیے کبھی بھی حدیث کمزور نہیں ہوتی۔ اور ایک اعتراض یہ بھی کیا گیا ہے کہ اس میں تو اصل جو حدیث کے الفاظ ہیں وہ آتے ہیں کہ حضرت رکانہ نے اپنی زوجہ کو طلاق البتہ دیے، اس پہ فرمائے کہ میں نے ایک طلاق کا ارادہ کیا تھا، جبکہ امام بخاری نے کہا ہے کہ طلاق البتہ کا کوئی وجود نبی کے دور میں تھا ہی نہیں۔ تو یہ بھی یاد رکھیں کہ حضرت رکانہ نے تین طلاقیں دی تھیں، اس کو راوی نے البتہ سے تعبیر کیا ہے، تو یہ بھی لفظی اختلاف ہے، کیونکہ البتہ کہتے ہیں پکی طلاق، تو تین طلاقیں چونکہ پکی ہوتی ہیں اس لیے راوی حدیث نے اس کو البتہ سے تعبیر کیا کہ پکی طلاق دی، ورنہ اصل الفاظ حدیث کے یہی ہیں کہ اکٹھی تین طلاقیں دی تھیں۔ تو یہ ایسے اعتراضات نہیں ہیں جن کی وجہ سے حدیث کو ضعیف قرار دے دیا جائے۔ بعض حضرات یہ بھی کہتے ہیں کہ نافع ابن عجیر کی حضرت رکانہ سے ملاقات ثابت نہیں ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے ہم یہ فرض کر لیتے ہیں کہ نافع ابن عجیر کی حضرت رکانہ سے ملاقات ثابت نہیں ہے۔ اتنا تو ثابت ہے کہ حضرت نافع ابن عجیر یا تو حضرت رکانہ کے بھائی تھے یا ان کے بھتیجے تھے۔ تو اگر بھتیجا اپنے چچا کے بارے میں کوئی واقعہ نقل کر رہا ہو، یا بھائی اپنے بھائی کے بارے میں اگر کوئی واقعہ نقل کر رہا ہو، تو اگر اس نے براہ راست نہ بھی دیکھا ہو تو اس کی بات بہرحال معتبر ہوتی ہے، کیونکہ خاندان کے بزرگوں کی باتیں جب نقل کی جاتی ہیں تو اس میں سند نہیں مانگی جاتی، اس لیے کہ وہ اپنے ہی خاندان سے سنی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو ہم یہ اگر فرض کر لیں کہ نافع ابن عجیر کی حضرت رکانہ سے ملاقات نہیں ہے، تو بھی بھتیجا اور بھائی کی جو روایت ہے اس کو اس روایت پر ترجیح ہوگی جو حضرت رکانہ کی دیگر روایات ہیں، جن میں آتا ہے کہ حضرت رکانہ نے تین طلاقیں دیں اور نبی نے اس کو ایک قرار دیا اور اس میں نبی نے قسمیں نہیں اٹھوائی، ایسی کوئی اس میں تذکرہ نہیں ملتا۔ تو وہ روایتوں سے بہرحال یہ روایت زیادہ قوی ہے۔ تو زیادہ زیادہ یہ کہا جائے گا کہ نافع ابن عجیر کی یہ روایت مرسل ہے، اور صحابی کی تابعی کی اتنی قوی مرسل جس میں وہ اپنے چچا سے نقل کر رہے ہیں، اس مرسل کے ضعیف ہونے کی ہمارے پاس کوئی وجہ نہیں۔ اور اگر میں کہتا ہوں کہ پھر بھی کوئی اسی پر مصر ہے کہ نہیں یہ روایت کو میں نہیں مانتا، تو پھر ظاہر ہے اگر آپ اس روایت کو نہیں مانتے تو حضرت رکانہ کی دیگر روایات کا بھی آپ کو انکار کرنا پڑے گا، کیونکہ ان کے کمزور ہونے کے دلائل بہت مضبوط ہیں۔ تو یہی کہا جائے گا کہ حضرت رکانہ کا یہ واقعہ مختلف الفاظ میں نقل کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے کوئی بھی واقعہ قابل استدلال نہیں ہے، لہذا اس حدیث کو کالعدم قرار دے دیا جائے گا۔ اور دیگر جو احادیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں اور قرآن کی آیات، وہ تو بہرحال بالکل واضح ہیں اس بات پر کہ نبی کے دور میں ایک مجلس کی تین طلاقوں کو تین ہی سمجھا جاتا تھا۔ لیکن یہ بہرحال بڑا ایک ظلم ہوگا کہ آپ حضرت رکانہ کی اتنی مستند روایت جو امام شافعی نقل کر رہے ہیں اس کو تو کالعدم قرار دے رہے ہیں، اور جو دیگر روایات جس میں راویوں کے بارے میں جمہور سے اس کی تضعیف منقول ہے، ان کو ضعیف قرار دیا گیا ہے، ان کو آپ بہرحال صحیح قرار دیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ بہرحال علم خیانت ہوگی۔ اگر ماننا ہے تو اس روایت کو تسلیم کریں، اگر نہیں ماننا تو پھر حضرت رکانہ سے منقول کسی بھی روایت کو آپ تسلیم نہ کریں۔ حدیث نمبر 9، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہ طلق امرأته وهي حائض فذكر عمر لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتغیظ فيه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثم قال لیراجعها، وفی روایت عن ابن سیرین قال تحتسب قال فما، وفي رواية عن يونس بن جبير قال تحتسب قال أرأيت إن عجز واستحمق، وفي رواية عن سعيد بن جبير عن ابن عمر قال حسبت علي بتطليقة، وفي رواية لمسلم عن نافع أنه قال واحدة أعتد بها، وفي رواية عن سالم بن عبد الله قال وكان عبد الله طلقها تطليقة واحدة فحسبت من طلاقها، وراجع عبد الله كما أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي رواية عن سالم قال قال ابن عمر فراجعتها وحسبت لها التطليقة التي طلقتها، وفي رواية لابن سيرين أفحسبت
افا حسبت علیہ یا افا حسبت علیہ قال فما وفی روایت عن یونس ابن جبیر قال ابن عمر ما یمنعہ ارائیت ان عجز واستحمق وفی روایت لابن سیرین قال ما لی لا اعتد بها. یہ میں نے صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے عبداللہ بن عمر کے مختلف الفاظ جو روایات میں ہیں ان کو آپ کے سامنے نقل کیا، جس کا میں ترجمہ کر دیتا ہوں. عبداللہ بن عمر نے حالت حیض میں اپنی زوجہ کو طلاق دی، نبی سے پوچھا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہوئے اور عبداللہ بن عمر کو حکم دیا کہ اس طلاق سے رجوع کریں. بخاری مسلم کی مشہور حدیث ہے. اب حدیثوں کے الفاظ دیکھیں آپ. بخاری میں ہے کہ عبداللہ بن عمر نے زوجہ کو طلاق دی حالت حیض میں، آپ غضبناک ہوئے اور حکم دیا کہ رجوع کرو. بخاری ہی کی دوسری روایت میں ہے کہ ابن عمر کے شاگرد ابن سیرین نے عبداللہ بن عمر سے پوچھا کیا اس طلاق کو شمار کیا گیا تھا، یعنی نبی کے دور میں اس کو کاؤنٹ کیا گیا تھا. ابن عمر نے فرمایا اور کیا کیا جاتا. یہ جو عربی الفاظ میں نے آپ کے سامنے پڑھے میں اس کا ابھی ترجمہ کر رہا ہوں. بخاری کی دوسری روایت میں ہے کہ آپ کے شاگرد یونس ابن جبیر نے عبداللہ بن عمر سے پوچھا کہ کیا اس طلاق کو شمار کیا گیا، تو آپ نے فرمایا بھلا بتلاؤ ایک شخص شریعت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق طلاق نہیں دے سکا اور حماقت کا ارتکاب کر بیٹھا تو کیا وہ اس طلاق کو شمار بھی نہیں کرے گا؟ اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ غیر شرعی طلاق کو نبی کے دور میں شمار کیا جاتا تھا. صحیح مسلم کی روایت میں عبداللہ بن عمر کے الفاظ کیا ہیں، اس میں آتا ہے کہ آپ کے آزاد کردہ غلام حضرت نافع نے فرمایا کہ ابن عمر نے زوجہ کو ایک طلاق دی گئی جسے شمار کیا گیا. کیا مطلب؟ نبی کے دور میں اس کو کاؤنٹ کیا گیا اس طلاق کو. صحیح ہے مسلم ہی کی دوسری روایت میں عبداللہ بن عمر کے بیٹے حضرت سالم فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر نے حالت حیض میں، یعنی ان کے بیٹے اپنے باپ کے بارے میں واقعہ نقل کر رہے ہیں کہ میرے والد نے حالت حیض میں زوجہ کو ایک طلاق دی تھی اور اس طلاق کو شمار کیا گیا، یعنی نبی کے دور میں اس کو کاؤنٹ کیا گیا، اور عبداللہ بن عمر نے اس سے پھر رجوع بھی کیا جیسا کہ اللہ کے نبی نے ان کو حکم دیا تھا. اور صحیح مسلم کی ایک روایت میں حضرت سالم فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ میں نے اس طلاق سے رجوع کیا اور اس طلاق کو ایک طلاق شمار کیا. اور صحیح مسلم کی دوسری روایت میں ہے کہ ابن عمر کے شاگرد یونس ابن جبیر نے ابن عمر سے پوچھا کہ کیا آپ نے اس طلاق کو شمار کیا؟ ابن عمر نے فرمایا کہ بھلا بتاؤ ایک شخص شریعت کے مطابق طلاق دینے سے عاجز آ گیا اور حماقت کا ارتکاب کر بیٹھا تو کیا اسے اس طلاق کو معتبر ماننے میں کوئی چیز رکاوٹ بن سکتی ہے کیا؟ اور صحیح مسلم کی ایک دوسری روایت میں ہے کہ ابن سیرین کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ مجھے کیا ہو گیا کہ میں اس طلاق کو شمار نہ کروں. اب دیکھیے یہ تمام الفاظ کہیں آ رہا ہے کہ مجھے کیا ہو گیا کہ میں اس کو شمار نہ کروں، کہیں کہہ رہے ہیں کہ بھلا ایک آدمی غیر شرعی طریقے سے طلاق دے کے جرم کر رہا ہے تو کیا آپ اس کو شمار بھی نہیں کرے گا، کہیں حدیث میں آ رہا ہے کہ اس طلاق کو نبی کے دور میں شمار کیا گیا. یہ سارے الفاظ سے واضح طور پہ پتہ چلتا ہے کہ غیر شرعی طلاق نبی کے دور میں اس کو کاؤنٹ کیا جاتا تھا، صحابہ بھی کاؤنٹ کرتے تھے، ابن عمر بھی کاؤنٹ کرتے تھے، اور اتنا یہ مسئلہ اتنا واضح تھا نبی کے دور میں کہ اس بارے میں سوال پوچھنے والے کو تعجب کی نگاہوں سے دیکھا جاتا تھا، اس سے پوچھا جاتا تھا کہ بھلا ایسا سوال پوچھنے کی ضرورت کیوں پیش آئی. اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ اکٹھی تین طلاقیں چونکہ غیر شرعی ہیں لہذا ان کو بھی نبی کے دور میں کاؤنٹ کیا جاتا تھا، کیونکہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اکٹھی تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں وہ اس لیے ان کو ایک مانتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ایک شریعت کے مطابق ہے، دو شریعت کے خلاف ہیں، جو شریعت کے خلاف ہے وہ قلدم ہے، جو شریعت کے مطابق ہے وہ کاؤنٹ شمار ہوگی. تو ان بخاری اور مسلم کی ان حدیثوں سے ان حضرات کے نظریے کی 100% نفی ہو رہی ہے. تو یہ حدیث نمبر 9 بھی جو میں نے مختلف اس کے الفاظ نقل کیے ہیں اس واقعے کے، وہ تمام کے تمام الفاظ اس بات پر بہت ہی واضح ثبوت ہیں اس بات کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اکٹھی تین طلاقوں کو غیر شرعی ہونے کے باوجود کاؤنٹ کیا جاتا تھا، اور غیر شرعی ہونے سے یہ لازم نہیں آتا تھا کہ وہ طلاق ہی قلدم ہوگی. حدیث نمبر 10. یاد رکھیے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر نے اس فتوے سے رجوع کر لیا تھا اور اس بارے میں حدیث پیش کرتے ہیں کہ لم تعتد بتلکا. عبداللہ بن عمر سے ایک ان کے شاگرد نقل کرتے ہیں، اس حدیث کے الفاظ ہیں ولم تعتد بتلکا، کہ عبداللہ بن عمر نے اس کو شمار نہیں کیا. یہ الفاظ آپ خوب اچھی طرح سمجھ لیجئے. اس سے بعض لوگوں نے یہ استدلال کیا ہے کہ عبداللہ بن عمر نے گویا اس فتوے سے رجوع کر لیا تھا، یہ بات 100% غلط ہے. اس لیے کہ لم تعتد بتلکا، تلکا یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور میں نے جو اس موضوع پر ایک تحریر ہے میری تین طلاق کے موضوع پر، وہ انشاءاللہ جلد عوام کے سامنے آ جائے گی، اس میں میں نے یہ دلائل سے ثابت کیا ہے کہ عبداللہ بن عمر سے دو قسم کے سوال پوچھے گئے تھے. ایک یہ کہ کیا اس حیض کو جس میں آپ نے طلاق دی اس حیض کو عدت میں کاؤنٹ کیا گیا، تو عبداللہ بن عمر نے اس حیض کے بارے میں فرمایا کہ اس حیض کو عدت میں شمار نہیں کیا گیا، یعنی نئے سرے سے تین حیض دوبارہ سے ہوں گے تو عدت شروع ہوگی، یعنی اگلے حیض سے عدت شروع ہوگی، وہ والا حیض عدت میں کاؤنٹ نہیں ہوگا. تو بعض لوگوں نے اس حیض کے والی حدیث کو طلاق پر محمول کر دیا ہے اور یہ کہہ دیا کہ عبداللہ بن عمر نے یہ کہا کہ طلاق کو شمار نہیں کیا گیا. اس میں بہت سارے قرائن ہیں، ان میں سب سے پہلا قرینہ کہ طلاق کے لیے مذکر کا صیغہ استعمال ہوتا ہے، لم اس میں یہ آنا چاہیے لم یعتد بہذا، تو
تو لم یعتدب بتلکا، تلکا کا مشار الیہ حیضہ کا لفظ ہے حدیث میں، حیضہ کا مطلب اس حیض کو شمار نہیں کیا گیا، تو یہ بھی مغالطہ کیا جاتا ہے حدیث کی تشریح میں۔ تو اہل علم حضرات کو چاہیے کہ اس بارے میں بھی وہ بہت ہی ہوشیاری کے ساتھ اس مسئلے کی ریسرچ کریں، تحقیق کریں، الفاظ کو گڈمٹ کر کے ایک حدیث کو کا ایک مطلب بن رہا ہے اور آپ نے اس سے دوسرا مفہوم مراد لے لیا، اس سے معاملہ بہت خراب ہو جاتا ہے۔ تو یہ خوب سمجھ میں، یعنی خوب اچھی طرح ذہن میں رکھیے کہ جس روایت میں یہ آتا ہے کہ عبداللہ بن عمر نے اس کو شمار نہیں کیا، تو اس سے مراد وہاں حیض ہے، کہ حیض کو عدت میں شمار نہیں کیا، اور اس کا سب سے بڑا قرینہ تلکا کا لفظ ہے، اور اسی حدیث میں پیچھے حیضہ کے الفاظ بھی ہیں۔ تو میں مزید اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ پھر یہ ایپیسوڈ بہت زیادہ لمبا ہو جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اہل علم کے لیے اتنی تحقیق کافی ہے اس مسئلے کو، جو لوگ بھی تعصب کی چادر سے بالکل، یعنی تعصب کی عینک اتار کے اگر اس مسئلے کی تحقیق کرنا چاہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے یہ تحقیق کافی ہے۔ جو حضرات بھی علماء تحقیق کرنا چاہیں تو وہ دیکھ سکتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر کی وہ روایت جس میں آتا ہے کہ کاؤنٹ نہیں کیا گیا تھا، اس روایت کا مفہوم کیا ہے، تو آپ کو انشاءاللہ میرا دعویٰ بالکل صحیح معلوم ہوگا۔ اس میں محمود ابن لبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن رجل طلق امرأته ثلاثة طلقات جميعا فقام غضبانا ثم قال أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم حتى قام رجل وقال يا رسول الله ألا أقتله۔ سنن نسائی کی حدیث نمبر 3401، یہ بالکل صحیح حدیث ہے۔ سب جو حضرات تین طلاق کو ایک کہتے ہیں وہ بھی اس حدیث کو صحیح مانتے ہیں۔ اس میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی شخص کے بارے میں خبر دی گئی کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دی ہیں اکٹھی جمیعاً۔ جب نبی کو اس کی اطلاع ملی ہے تو صحابی بیان کرتے ہیں کہ قام غضباناً، آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے سے غضبناک ہو کر کھڑے ہو گئے اور فرمایا ایلعب بکتاب اللہ، کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے حالانکہ میں بھی تمہارے درمیان موجود ہوں۔ آپ کے غصے کی کیفیت کو دیکھ کر ایک شخص کھڑا ہوا، اس نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ مجھے اجازت دیں کہ کیا میں اس کو قتل نہ کر دوں۔ اب دیکھیے اس حدیث میں، اس سے پہلے عبداللہ بن عمر کی حدیث تھی جس میں آتا ہے حالت حیض میں ابن عمر نے طلاق دی، اس میں کیا آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہوئے اور رجوع کا حکم دیا۔ کیوں حکم دیا؟ تاکہ غیر شرعی طلاق کا اثر ختم ہو جائے، کیونکہ اگر رجوع نہ کیا جاتا تو اس غیر شرعی طلاق سے عدت کے بعد نکاح ختم ہو جاتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ یہ چونکہ غیر شرعی طلاق ہے، لہذا عبداللہ بن عمر اگر اپنی بیوی کو نکاح سے خارج کرنا چاہتے ہیں تو دوبارہ سے نئی طلاق دیں، تاکہ شرعی طلاق کے ذریعے نکاح ختم ہو، غلط طلاق کے ذریعے نکاح ختم نہ ہو، اس لیے آپ نے رجوع کا حکم دیا۔ یہاں بھی غیر شرعی طلاق دی گئی ہے، اکٹھی تین طلاقیں، اس میں بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہو کر کھڑے ہو گئے، لیکن یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رجوع کا حکم نہیں دیا۔ کیوں؟ صاف علامت ہے اس بات کی کہ وہاں ایک طلاق تھی اس لیے رجوع کا حکم دیا گیا، یہاں تین طلاقیں تھیں اس لیے رجوع کا حکم نہیں دیا گیا۔ بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ بھائی نبی نے رجوع کا حکم نہیں دیا اس حدیث میں جیسے آتا ہے، تو اس سے یہ تو اس میں یہ تو نہیں آتا کہ رجوع کا حکم نہیں دیا، بلکہ اس میں تو اتنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں کھڑے ہو گئے۔ اس سے یہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ نہیں دیا؟ ہو سکتا ہے رجوع کا حکم دیا ہو لیکن صحابی نے اس کو نقل نہ کیا ہو۔ ہم کہتے ہیں یہ بات دو وجہ سے غلط ہے۔ اس لیے غلط ہے کہ جو حدیث بیان کرنے والے صحابی ہیں اس واقعے کے ایک ایک پہلو کو بڑے اہتمام سے بیان کر رہے ہیں۔ وہ بتا رہے ہیں کہ اکٹھی تین طلاقیں دی گئیں، وہ بتا رہے ہیں کہ نبی کو غصہ آیا اور غصے میں باقاعدہ کھڑے ہو گئے، تو کھڑے ہونے کا بھی تذکرہ کیا جا رہا ہے۔ پھر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ صحابی نے، دوسرے صحابی نے کہا یا رسول اللہ میں ان کو جا کے قتل نہ کر دوں۔ تو یہ اس واقعے کے اتنے اہم پہلو، ان کو جو کہ زیادہ اہم نہیں ہے، یعنی اہم ہیں لیکن اتنے اہم نہیں ہیں جتنا اہم یہ مسئلہ تھا کہ نبی نے رجوع کا حکم دیا ہے، کیونکہ اس سے تو امت کے سامنے ایک بات آ جاتی کہ تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں۔ تو اتنے اہم پہلو کو صحابی بیان نہ کریں، اور جو اس سے زیادہ اہم نہیں ہے، کم درجے کے اہم ہیں، ان کیفیات کو بیان کریں، یہ صحابی رسول سے بعید ہے۔ کیونکہ واقعے کا جو بہت اہم پہلو ہوتا ہے، جو اس میں سب سے اس کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے، اس کو بہرحال ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، غیر اہم پہلوؤں کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ یا تو صحابی ان تمام پہلوؤں کو چھوڑ دیتے، اگر بیان کرتے تو پھر تمام پہلوؤں کو بیان کرتے۔ ان پہلوؤں کو بیان کرنا اور اس کے بہت اہم ترین پہلو کو بیان نہ کرنا، اس کی علامت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں رجوع کا حکم نہیں دیا۔ اگر دیا ہوتا تو یقیناً یہاں بیان کرتے، جیسے عبداللہ بن عمر کے واقعے میں بیان کیے، کیونکہ عبداللہ بن عمر کے واقعے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا زیادہ غصہ نہیں آیا ہوگا جتنا یہاں غصہ آیا، اس لیے کہ وہ حالت حیض میں طلاق دینا جرم ہے، مگر تین طلاقوں سے بڑا جرم نہیں ہے۔ تین طلاقیں دینا زیادہ بڑا جرم ہے،
تو اس کو تو سب مانتے ہیں کیونکہ اس میں تو یعنی اللہ کی حدود سے زیادہ کھیلا جاتا ہے. تو تین طلاقوں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رجوع کا تذکرہ نہ ہونا اور حالت حیض کی ایک طلاق کے بعد رجوع کا راوی کا تذکرہ کرنا اس کی علامت ہے کہ یہاں نبی نے رجوع کا حکم دیا ہی نہیں ہے. اگر دیا ہوتا تو صحابی یقیناً اس واقعے کو بہت اہتمام سے بیان کرتے. اور اس سے استدلال یوں بھی ہو سکتا ہے کہ اگر تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آتا کیوں؟ پھر یہ غضبناک ہونا اس کی علامت ہے کہ صحابی نے اپنا گھر اجاڑ دیا, جذبات میں آ کے اپنی بیوی سے رجوع کا حق ختم کر دیا. اگر رجوع کا حق ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قطن غصے میں نہ ہوتے, آپ یہ فرماتے کہ بھئی زبان سے ایک الفاظ نکلیں جن کی شریعت میں کوئی ویلیو نہیں ہے, تین دو, تین ہزار دو, ایک مجلس میں دی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. غصہ آنا اس کی علامت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سمجھ رہے تھے کہ صحابی نے اپنا گھر جلد بازی میں اجاڑ دیا ہے. تو ظاہر ہے اجڑے ہوئے گھر پہ غصہ آیا کرتا ہے اور ایسی چیز پہ غصہ آتا ہے جس کے آثار ظاہر ہو رہے ہوں. تو غصہ آنا خود باہر مستقل اس بات کی ایک دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان تین طلاقوں کو تین سمجھتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ صحابی نے جلد بازی میں اپنا نقصان کر لیا ہے اور اپنے لیے رجوع کا حق صحابی رسول نے ختم کر دیا ہے. حدیث نمبر 11. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث جدہن جد وہزلہن جد النکاح والطلاق والرجعۃ. امام ترمذی حدیث کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں والعمل علی ھذا عند اہل العلم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ترمذی کی حدیث ہے, حدیث نمبر 1184, صحیح حدیث ہے, سب مانتے ہیں اس کو صحیح. کہ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزیں ایسی ہیں جن میں حقیقت بھی حقیقت ہے اور ان میں ہزل بھی حقیقت ہے. ہزل کہتے ہیں غیر سنجیدگی سے کوئی کام کرنا, یعنی وہ بھی حقیقت ہے. فرمایا نکاح, طلاق اور رجعہ. نکاح, طلاق اور رجعہ. رجعہ کہتے ہیں جب آپ نے طلاق دے دی تو بیوی سے رجوع کرنا. امام ترمذی فرماتے ہیں اسی پر اہل علم اصحاب کا عمل ہے, یعنی صحابہ کرام کا اسی پر عمل ہے کہ تین چیزوں میں ہزل نہیں ہوگا. ہزل کسے کہتے ہیں؟ جد کی کا ضد ہے. جد کہتے ہیں کہ سنجیدگی سے, باقاعدہ ارادے سے کوئی کام کرنا, اور ہزل کہتے ہیں بغیر ارادے کے کوئی کام کرنا, یعنی آپ کی نیت نہ ہو. تو اس حدیث میں آپ نے کیا فرمایا کہ طلاق ایسی چیز ہے جس میں ہزل نہیں چلتا. کیا مطلب؟ طلاق کے الفاظ جب آپ ادا کریں گے تو وہ قلدم نہیں ہوں گے, اور آپ کا یہ کہنا ہے کہ میری نیت نہیں تھی یا میں تو ویسے ہی دے رہا تھا, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو پتہ یہ چلا کہ شریعت طلاق کے الفاظ کو اہمیت دیتی ہے, وہ الفاظ آپ کے قلدم نہیں ہو سکتے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اکٹھی تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں تو وہ اس حدیث کی مخالفت کر رہے ہیں. گویا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلی طلاق تو واقع ہوگی, دوسری ہزل ہو جائے گی, یعنی اس کو قلدم قرار دے رہے ہیں حالانکہ اس نے الفاظ کا تلفظ کیا ہے. جبکہ حدیث سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ طلاق میں الفاظ کا تلفظ ہی کافی ہے. لفظ کا جب آپ زبان سے تلفظ کریں گے اور زبان سے لفظ نکالیں گے, ورڈنگ ہوگی طلاق کی, تو وہ قلدم نہیں ہوگی, چاہے آپ کی نیت ہو یا نہ ہو, بہرحال وہ الفاظ کنسیڈر ہوں گے. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں وہ طلاق کے دو الفاظوں کو قلدم قرار دے رہے ہیں, جبکہ اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے نکاح اور طلاق میں الفاظ کا اعتبار ہوگا, لفظ کی وجہ سے اس کا وقوع ہوگا, الفاظ کو آپ قلدم قرار نہیں دے سکتے. یہی وجہ ہے کہ نکاح میں بھی اگر کوئی مذاق میں بھی نکاح کر لے تو واقع ہو جاتا ہے, رجوع بھی اگر کوئی مذاق میں کر لے تو رجوع بھی بہرحال واقع ہو جاتا ہے. تو یہ میں نے 11 حدیثیں آپ کے سامنے پیش کی ہیں. اس پر کہنے کے لیے اور بہت کچھ ہے جن سے واضح طور پہ پتہ چلتا ہے. قرآن کی آیات بھی پیش کی آپ کے سامنے, 11 حدیثیں بھی پیش کیں. اس کے علاوہ صحابہ کرام کے کثیر فتاوی ہیں جو میں اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. ان کی سند بالکل بے غبار ہے, ان فتاوی سے بھی پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام کا اس پر اجماع ہے. کیونکہ اجماع کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہر ہر صحابی سے آپ کوئی واقعہ نقل کریں, کوئی فتویٰ نقل کریں, یہ تو کسی بھی معاملے میں تمام صحابہ یعنی 124,000 صحابہ سے تو فتویٰ کوئی نقل کر ہی نہیں سکتا, وہ تو ناممکن ہے, کیونکہ سارے صحابہ فتویٰ دیا نہیں کرتے تھے. تو صحابہ میں جتنے بھی اہل علم صحابہ تھے, جو بھی فتوے کے اہل تھے, ان تمام سے جب ہم روایات نقل کرتے ہیں اور وہ روایات کتابوں میں دیکھتے ہیں تو سب کا یہی فتویٰ تھا کہ ایک مجلس کی تین طلاقوں کو سب نے تین ہی قرار دیا تھا. تو اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ان تمام صحابہ کے فتاوی بیان کروں گا. اور یہ بھی آپ کے سامنے عرض کروں, جیسے کہ پہلے بھی بار بار عرض کر چکا ہوں, کہ کسی ایک صحابی سے کسی ضعیف سند سے بھی ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے رخصتی کے بعد ایک مجلس کی تین طلاق کو ایک قرار دیا. تو اب اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے ان صحابہ کے فتاوی بیان کروں گا جن سے واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام ایک مجلس کی تین طلاقوں کو تین ہی ہونے کا فتویٰ دیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.